सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, कल एक पुलिस वाले का कत्ल हुआ लाहौर में। और वो कत्ल क्यों किया गया और जिसने कत्ल किया उसे कोई शर्मिंदगी नहीं थी। नॉर्मल पुलिस वाले यूरोप में भी कभी-कभी कोई कत्ल होते रहते हैं, लेकिन आज जो वजह आपको बताएँगे, वो आपको पता चल जाएगा कि जो पाकिस्तान की पुलिस है उसके बारे में मैं अक्सर प्रोग्राम करता रहता हूँ कि ये सियासतदानों के पालतू कुत्ते होते और अवाम के साथ इनको कोई दिलचस्पी नहीं। जिस तरह सियासतदानों को अवाम के साथ कोई दिलचस्पी नहीं, इसी तरह ये जो पुलिस का महकमा है, ये पाकिस्तान का, आप ये भी कह सकते हैं कि सबसे गंदा महकमा है। इनकी ज़बानें नापाक, इनकी सोच गलत, तशद्दुद, माँ-बहन की गालियाँ देनी, मुफ़्त में खाना कहीं न कहीं से इनको होता है कि मिल जाए, बस में बैठेंगे तो टिकट नहीं कटवाना, और गरीब का जीना इन्होंने हराम किया हुआ है। अमीर ने इनका जीना हराम किया हुआ है और गरीबों का जीना इन्होंने हराम किया हुआ है। मुझे कोई अफ़सोस नहीं हुआ। मैंने लिखा है एक पुलिस वाला जहन्नम रसीद कर दिया गया। मैं जब इनकी आपको बातें बताऊँगा तो आप वाक़ई कहेंगे कि ये जहन्नमी लोग थे और इस दुनिया में इन्होंने लोगों के लिए जहन्नम बनाई हुई थी। इनके पास ताकत आई, उस ताकत का इन्होंने नजायज़ फ़ायदा उठाया। थोड़ी-सी भी ताकत पाकिस्तानी जैसे जहाँ कवानीन नहीं है, मुल्क में आ जाए किसी के पास, तो वो अपने आप को राजा समझने शुरू कर देता है। उसके नज़दीक जो आम शहरी है, इज़्ज़तदार भी है, अगर उसके पास पैसे नहीं है, उसकी कोई इज़्ज़त नहीं। इन पुलिस वालों के कारनामे आए दिन आप देखते हैं। कभी ये फैसलाबाद में करोड़ों रुपए लेके जेल के अंदर भाइयों को कत्ल करवा देते हैं। कभी ये ज़बरदस्ती लड़कियों के साथ शादी के लिए उनके ऊपर तशद्दुद करते हैं। कराची में एक ऐसा वाक़या पेश आया, वो भी आपको बताऊँगा। और कभी जनाब अली, ये जो लोग हैं, ये शराब पी के आईजी को गालियाँ निकालते हैं, अवाम के लिए ये मुसीबत बने हुआ है। होता ये है कि लोग पुलिस के पास जाते हैं कि जाके अपनी कोई बेचारे दर्द भरी कहानी सुनाए कि उनके जो ज़ख्म है, उन पे मरहम रखी जाए। मगर ये हरामखोर महकमा एक ऐसा है कि यहाँ से आप मरहम क्या रखनी, जो आपके पास चीज़ें होंगी, वो भी बेच के इनको देनी पड़ेगी और इनके जो दोज़ख वाले पेट है, वो नहीं भरते। मैं गारंटी देता हूँ 100% पुलिस वाले पाकिस्तान में से एक भी आपको इंसान का बच्चा नज़र नहीं आएगा। जाओ ढूँढ के दिखा दो। हरामखोरी की कैसी आदत पड़ चुकी है कि अगर आप हरामखोरी नहीं करते, कोई इंसान की औलाद है भी, तो उसे पटरी से उतरना पड़ता है, वरना वो आगे नहीं चल सकता। हुआ ये जनाब, ये पुलिस वाला जो है इसको कत्ल इसलिए किया, उस बंदे ने इसी के पिस्टल से कत्ल किया। और जब उसे पूछा गया कि वजह क्या हुई, उसने बताया कि ये मुझे गंदी गालियाँ देता था, इसने मेरा जीना हराम किया हुआ था। एक शायद बाइक जो उसका मैकेनिक है और साथ ही उसकी खिदमत भी करता था, उसके घर के काम भी ये करता था और साथ उससे मार भी खाता था, गंदी गालियाँ भी सुनता था। उसके बाद वो कहता है कि मेरे पास और कोई हल नहीं था, मैं किसके पास जाता? तो मैंने सोचा कि मुझे तो इसने जिस तरह ज़िंदा रखा हुआ है, इस तरह से मैं रोज़ मरता हूँ, रोज़ ज़िंदा होता हूँ, तो मैं पहले इसको तो ठिकाने लगा दूँ। अच्छा फिर किया या गलत किया, ये कमेंट्स में आप लिखेंगे। कत्ल करना वैसे तो अच्छा नहीं है, मगर क्या करें जब आपके हुक्मरान जो है वो चोर हों, हरामखोर हों, आपके मुहाफ़िज़ चोर हों, हरामखोर हों, तो क्या कर सकते हैं? किसी अदालत में आप नहीं जा सकते, किसी कोर्ट में आप नहीं जा सकते, किसी को जाके अपनी मदद के लिए नहीं कह सकते, तो क्या करें? कौन-सा रास्ता अख्तियार, या तो ज़िल्लत और रुसवाई के साथ इसी तरह ज़िंदगी गुज़ारते हैं। कत्ल किया ये तो गलत है, वैसे जुर्म है। अब इसे भी यार यहाँ पे बताऊँ मैं कि सज़ा होगी, ज़िंदगी इसकी बर्बाद होगी। किसी को भी मारना तो गलत है, मगर रास्ता कौन-सा अख्तियार किया जाए, ये कमेंट्स में लिख के ज़रा बताएँ। अगर ये पुलिस वाला मर गया, जहन्नम में गया या जहाँ भी गया गर्क हो गया, अगर ये ज़िंदा रहता तो इसने इसकी ज़िंदगी जो थी वो हराम की हुई थी, जीना हराम किया, जिस तरह सियासतदानों ने अवाम का जीना हराम किया हुआ है। जिस तरह ताकतवर लोगों ने आम अवाम को ज़िंदा रहने का जिस तरह का हक वहाँ पे दिया हुआ आप सबके लिए। हमारी पुलिस की ये हालत है
کہ کراچی میں ریسٹورینٹ پہ کھانا کھانے گئے پولیس والے، پتہ نہیں بل دینا تھا کہ نہیں دینا، یہ تو بات کی کہانی۔ اب کھانا لیٹ ہو گیا، جو بچہ کھانا لے کے آیا اس کو مار مار کے تو اس کو میرا خیال مزدور کر دیا۔ اب اس بچے کا کیا قصور، کھانا پیچھے سے لیٹ آیا، جا کے مالک سے پوچھو کہ کھانا کیوں لیٹ ہے، اس کو کھانا کوئی دے گا تو وہ لے کے آگے سپلائی کرے گا۔ ایک اور کیس میرے سامنے آیا، وہ لڑکی کو اٹھا کے لے گیا جی ایس ایچ او، ساری رات اس کے تشدد کرتا رہا اور اس کے بعد اس کے ساتھ زیادتی بھی کرتا رہا اور کہتا رہا تمہارے باپ کو تمہارے سامنے لا کے میں اسی طرح ماروں گا۔ کسی نے اس لڑکی کی بات نہیں سنی، وہاں پہ جتنے پولیس والے تھے وہ حرام خور کی اولاد، کسی نے اس کی مدد نہیں کی۔ کیوں نہیں کی؟ کیونکہ یہ سب بھی گندی نالی کے کیڑے ہیں، میں یہی کہہ سکتا ہوں، ان کے اندر احساس نہیں ہے۔ پاکستان کی جو پولیس ہے، آپ سب کے علم میں، اس پہ اعتبار نہیں لوگ کرتے، کوئی اعتماد نہیں کرتے اس محکمے میں۔ جو آئی جی ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ وہاں ایک پالتو رکھا ہوا انہوں نے، اور کس کام کے لیے اسے استعمال کیا جاتا ہے۔ ان کو ایسے لوگ ہی چاہیے جو ان کے آگے پیچھے بھاگتے رہیں۔ آئکا مریم صاحبہ کو بڑا جوش آیا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ، وہ ایک نظمیں میرے لیے پڑھو، پتہ نہیں میٹرک کی کتاب میں بھی شاید اپنا کوئی مضمون دے دیا، اور یہ سمجھتی ہے کہ یہ مضمون دینے سے اس قوم کی حالت جو ہے بدل جائے۔ اس قوم کا جو بیڑا گرک آپ لوگوں نے کیا ہوا ہے، خاص کر اداروں کا، وہ ٹھیک ہونے والے نہیں۔ آپ کی عدالتیں، سپریم کورٹ دیکھ لیں، ان کو پتہ ہی نہیں، آپس میں جج جو ہیں ان کی بنتی نہیں، ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے، پاور جب تھی وہ استعمال جو کرتے تھے وہ بھی غلط کرتے تھے۔ میں غور کر رہا تھا، ایک عرصہ ہو گیا ان ممالک میں، کوئی 40 سال کے قریب میرا خیال ہونے والے ہیں، یہ کرسچن ممالک، جتنی حالت مسلمانوں کی خراب ہے، کسی بھی بندے کے پاس تھوڑی سی طاقت آ جاتی مسلمان کے پاس، وہ سمجھے کہ فرعون بن جاتا۔ یہاں پہ بھی آپ جو لوگ رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ قوانین ہے، ہر چیز ہے، رسپیکٹ ہے، احترام ہے، کتنا بڑا بھی آپ نے جرم کیا۔ اور پھر یہ پولیس والے جو ہے یہ مفت خورے نہیں ہیں، ان کو چیز مفت دو بھی نا تو یہ نہیں لیتے، وہ کہتے ہیں اگر ہم نے کوئی چیز لے لی آپ سے تو شاید کل کو کوئی ایسا مسئلہ بن جائے کہ آپ ہمارے سامنے آ جائے، ہم انصاف نہ کر پائیں۔ یہاں کے جج جو ہے وہ بڑی احتیاط کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، ایک لمٹ میں رہ کے جن لوگوں سے بھی ملتے جلتے طریقے سے ملتے ہیں۔ ہماری طرح نہیں ہے کہ پولیس والے جو ہے وہ گھر سے تو کھانا کھاتے نہیں، ان کے نصیب میں ہی نہیں ہے، بلکہ گھر بھی بھجواتے ہیں فری میں کھانا۔ حرام خوری کی ایسی عادت پڑی ہوئی ہے کہ اگر آپ بس میں سفر دیکھ لے کر رہے تو وہاں پہ ان سے کرایہ مانگ لے تو یہاں پہ کنیکٹر کی جو ہے وہ کمبختی آ جائے گی، اس کو مارنا شروع کر دے گی۔ ہر کمزور آدمی کے اوپر ان کا ہاتھ جو ہے وہ اٹھتا ہے۔ یہ تو میں نے آپ کو 3-4 واقعات بتائے، کہیں پولیس مقابلہ، کہیں کچھ، کہیں کوئی، لیکن آئے دن جتنے بڑے یہ ظالم لوگ ہیں جعلی پولیس مقابلوں میں لوگوں کو قتل کرتے ہیں، لوگوں کے گھروں کو جاڑ دیا رشوت کے بغیر۔ یہ کل میں ایک لڑکی کا دیکھ رہا تھا، وہ اس کو کہا کہ آپ نے پولیس میں رپورٹ درج نہیں کرائی، کوئی اس کے ساتھ بھی ایسا معاملہ ہوا تھا، وہ کہتی میں پولیس کے پاس جاتی ہوں، وہ کہتے پیسے دو، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، اور میں پیسے کہاں سے لاؤں اور پھر ایف آئی آر درج کریں گے یا ان کے بستر گرم کروں گا جا کے۔ یہ حالت ہو چکی ہے، اور عوام جو ہے وہ بڑی خوش ہوتی ہے اگر کسی پولیس والے کے ساتھ دوستی ہو جائے تو وہ کہتے بس ایس ایچ او ہے یا کوئی بڑا پولیس والا ہے تو ان کے ساتھ تعلقات ہو گئے تو شاید ہماری زندگی جو ہے وہ بدل جائے، ہم سکون کا سانس لے سکیں۔ ان کی بھی مجبوری ہے، ان کو بھی پتا کہ ان حرام خوروں کے بغیر ہم چل نہیں سکتے۔ ایسی حرام خوری کی عادت پڑی ہوئی، میں نے پچھلی دفعہ بتایا تھا، ان کی انکم چیک کرو اور ان کا زندگی کا رہن سہن چیک کرو تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان کی انکم کہاں سے آ رہی ہے۔ اب پرابلم یہ ہے کہ ان کو پکڑے گا کون؟ کوئی بھی نہیں پکڑ سکتا۔ آپ کسی بھی ایجنسی کو کہہ دے وہ عوام کو پکڑ لے گی، عوام کے لیے مصیبت بنی ہوگی، اس محکمے کو یا دوسرے اداروں کو، کیونکہ ان کا سسٹم چلتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کی وجہ سے۔ لوگوں کے پلاٹوں پہ قبضے کرنے میں پولیس سے پٹواری تحصیلدار سب ملے ہوئے، ایک سے ایک بہت بڑا چور چکا آپ کو ان محکموں میں نظر آئے گا۔
کہیں پہ بھی بغیر رشوت کے آپ کا کام نہیں ہونے والا. رشوت دیں گے تو کام ہوگا. تو جناب اتنا کوئی افسوس نہ کریں. سوشل میڈیا پہ 2-4 لوگ افسوس بھی کر رہے، مگر اس لڑکے نے کس مصیبت میں آ کے یہ قدم اٹھایا، وہ بھی اس کی بات سنیں. چینل